मैं हकीम अहमद कमाल दवाखाना हकीमत खां की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और अपने नाज़रीन के लिए मालूमाती प्रोग्राम हमेशा आपके लिए मुफीद प्रोग्राम लाता रहता हूँ और आपके फ़ायदे के लिए बातें आपको बताता रहता हूँ। सोशल मीडिया का दौर है और आजकल जिस चीज़ के बारे में आ जाता है कि ये चीज़ मुफीद है तो हम उसका लिए बेइंतहा उसका इस्तेमाल शुरू कर देते हैं और उसको ये नहीं हम लोग सोचते देखते कि ये चीज़ की मिकदार कि हमें किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, इसको हमने कितना इस्तेमाल करना है और कब इस्तेमाल करना है। तो मैंने काफ़ी चीज़ों को देखा भाला। तो आजकल हमारी जो इस्तेमाल में चीज़ें आ रही हैं जिसमें बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है, तो इसमें एक अदरक का इस्तेमाल, जिंजर जिसको कहते हैं, उसके इस्तेमाल का बहुत ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल किया जा रहा है। बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि ये इंतहाई इंतहाई और इंतहाई मुफीद तरीन चीज़ है। लेकिन एक बात मैं आप सब लोगों के, अहबाब के, दोस्तों के इल्म में लाना चाहता हूँ कि हर वो चीज़ जो बहुत फ़ायदेमंद होती है, लेकिन उसके तरीका इस्तेमाल और उसका तरीका खाने का और कब खाना है उसका अपने आप को मालूम होना चाहिए। अगर आप इसको इस्तेमाल नहीं करते, उस बात को नहीं समझते, तो उसका नुकसान होगा। तो बजाय फ़ायदे के नुकसान होगा। खाना है, फल है, कोई भी है, लेकिन हर किसी की एक चीज़ मौजूद होती है, उसके मुताबिक उसको खाया जाए। सब्जियां हैं, उनको इसी मुताबिक खाया जाए, उनके नुकसानात और उनके फ़ायदे मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि ये ऐसे प्रोग्राम नहीं किए जाते जिसमें ये बताया जाए कि क्या नुकसान है और कब हमें अपने आप को हाथ को रोक लेना है। हमें इसको कसरत से इस्तेमाल नहीं करना, कम इस्तेमाल करना है। तो इस तरीके के लिए मैं आज आपके लिए एक मुफीद प्रोग्राम है और आपके लिए मालूमाती प्रोग्राम है जिसमें मैं आपको अदरक के मुतालिक आपको बताना चाहता हूँ कि अदरक सबसे पहली मुफीद तरीन चीज़, लेकिन इसका इस्तेमाल किस तरह और कब करना चाहिए ये मैं आपको एक बताता चाहता हूँ। अदरक जो सी है वो हमारे खून के अंदर तेज़ी पैदा करती है, खून को पतला करती है। जब जो ही खून पतला होता है तो हमारे जिस्म में जो खून की जो मिकदार है, जो उसकी दिल तक पहुँचना है, वो तेज़ हो जाता है। अब हमने ये देखना है कि किसी भी आदमी के लिए खून को पतला रखने के लिए कितनी गुंजाइश मौजूद है। क्या वो ऑलरेडी पहले ही खून पतले का मरीज़ तो नहीं? क्या वो ऑलरेडी किसी ऐसी जगह का मरीज़ तो नहीं जिसको खून की ब्लीडिंग, ब्लड की ब्लीडिंग मुसलसल जारी रहती हो, या उसको मुसलसल, जिस तरह हमने एक मिसाल देता हूँ कि गले से खराश की तो खून की अमेरिश आ गई, और नाक से अगर साफ़ किया, नाक को हमने सिनका तो उसमें खून आ गया। या फिर ऐसा है कि गाहे बगाए हमने खाना खाया, कोई तेज़ मिर्च मसाले खा लिए जिसमें अदरक का इस्तेमाल ज़्यादा हुआ, तो उसकी वजह से भी हमारी बारीक बारीक आंतों की, ये मैदे की नालियाँ डैमेज भी हो जाती हैं और खून भी रिसने लग पड़ता है, उससे भी खून आना शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले हमने ये बहुत ज़रूरी सोचना है कि अदरक बहुत फ़ायदेमंद है हमारे खून के लिए, हमारे बेशुमार बीमारियों के लिए। लेकिन वो हज़रात जो ऑलरेडी किसी न किसी मामले में, किसी बीमारी में ऑलरेडी पहले ही मुब्तला होते हैं, या ऐसे लोग जिन्हें ज़्यादा खून को पतला नहीं करना, तो उन्हें अपने आप को एहतियात करनी है। उन्हें बड़े एहतियात के साथ अदरक का इस्तेमाल करें। ऐसे लोग जो ऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं, जिन्होंने अपने ऑपरेशन करवाने हैं, उन्हें 10-15 दिन पहले अदरक का इस्तेमाल इंतहाई कम कर देना चाहिए, ताकि खून की मिकदार कम से कम जो पतली हो, कोई इतनी ना हो कि जब उनकी ऑपरेशन हो तो उनका खून ब्लीडिंग ना रुके। जिस तरह जो तरीका इलाज है उसमें भी ऑपरेशन के पहले खून को पतला करने वाली अद्वियात को रोक दिया जाता है। तो अदरक का इस्तेमाल जो कि लोगों को नहीं बताया जाता, तो लोगों मैं आपके लिए बताना चाहता हूँ कि अगर आप अदरक का इस्तेमाल भी कर रहे हैं और खून को आपका अगर पतला करने से रोकना चाहते हैं, तो आपको चीज़ चाहिए कि आप अदरक के इस्तेमाल को रोकें, उसे कम कर दें। ऐसी ख़वातीन जिन्होंने डिलीवरी की तरफ जाना है, ऐसी ख़वातीन जो नई नई प्रेग्नेंट हुई हैं या इन बिटवीन दरमियान में प्रेगनेंसी है उनको, तो मैं उनको ये मशवरा देता हूँ और मेरे तजर्बे में ये बात है कि उनको अदरक का इस्तेमाल इंतहाई बहुत कलील मिकदार में करना चाहिए या उसको तुर्क कर देना चाहिए। क्योंकि ऐसी हालत में जब बच्चा हमारा जनीन बन रहा होता है तो इसका जो अदरक का इस्तेमाल है वो नुकसान देता है, और वो हमारे जनीन को जो मुंजमद हो रहा होता है, बन रहा होता है, ये उसको पंचर कर देता है, उसको डिज़ोल्व कर देता है। आपने देखा होगा हम बाज़ार में जब कभी खाने के लिए जाते हैं, निहारी, पाए या इस किस्म की जो कोई ऐसी ग़ज़ा हम इस्तेमाल करते हैं, तो आपने ये बात को गौर किया होगा कि हर सूरत में उसमें अदरक का इस्तेमाल किया जाता है।
اس کی وجوہات بھی یہ ہوتی ہے کہ یہ تمام کولیسٹرول سے بھری غذائیں ہوتی ہیں، ان میں خون کو جمع کرنے کی، منجمد کرنے کی بہت زیادہ طاقت موجود ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ یا پرانے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جب اس قسم کی غذائیں کھاتے ہیں جس میں پائے ہیں، مغز ہے، سری ہے، یا اس قسم کی خون کو گاڑھا کرنے والی جو بھی غذائیں ہیں، ان کو جب استعمال کرتے تو ادرک کا استعمال کرتے ہیں تاکہ ہمارے خون کی کہاں ایک حد تک بچت ہو جائے اور خون میں یہ ڈیزالو ہو جائے، خون میں گاڑھا میں پیدا نہ ہو۔ اب اسی بات کو مد نظر رکھتے آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ہمارے خون کو ایک حد تک پتلا کرتی ہے۔ تو پتلا کرنے والے مریضوں کو کس طرح بچنا ہے؟ ہمارے جسم میں کوئی بھی کسی قسم کا کہیں بھی بلیڈنگ ہو رہی ہے، کسی قسم کا خون کا خراج ہے، تو ہم نے بچنا ہے اور ادرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے۔ اس کا استعمال بہت فائدہ مند، میں بارہا پھر بتاتا ہوں، لیکن وہ لوگ جو کسی پیچیدہ بیماری میں یا کسی مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں، ہارٹ ڈیزیز کے اندر یہ بہت فائدہ مند، لیکن خون کو اگر آپ پتلا کر کے بہت زور سے زیادہ پتلا کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی نقصان ہو جاتا ہے، اس میں دل کو نقصان پہنچتا ہے، دھڑکن بڑھ جاتی ہے۔ معدے کے اندر جب یہ جاتا ہے یہ تذابیت کو بڑھا دیتا ہے، اس کے اندر معدے میں گرمی پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس کے لیے ہم نے دیکھنا یہ کہ ہم نے کوئی بھی چیز استعمال کرنی تو اس کا توڑ کیا کرنا ہے، ہم نے اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے، کس طریقے سے اس کو کھانا ہے، تو یہ بہت ضروری چیز ہے، تو اس کو سمجھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ذیابیطس کے پیشنٹ ہیں، بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں، ان کو بھی اس بڑے طریقے سے چلنا ہے کہ یہ تھوڑا سا جو بلڈ پریشر کے عوارض ہیں اس میں خون کا پتلا ہونا تو بہت فائدہ مند ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک حد تک رکھنا ہے۔ جب آپ ادھر سے گولی بھی کھا رہے ہیں، دوائی بھی کھا رہے ہیں اور اوپر سے آپ نے ادرک کا استعمال بڑھا دیا تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آپ کا بی پی نیچے کو آئے گا، اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس طرح شوگر والے مریض کا بھی، یہ شوگر کے لیے انتہائی مفید چیزوں میں شامل ہوتی ہے، لیکن آپ دوائی بھی استعمال کر رہے ہیں، آپ انسولین بھی لے رہے ہیں، تو آپ نے بچنا ہے کہ ہم نے اس کا استعمال کس حد تک کرنا ہے۔ آج کا پروگرام بتانے کا آپ کو میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ہر چیز، میں اس کے بارے میں آپ کو مزید بھی بتاؤں گا، پھلوں کے بارے میں بتاؤں گا، اب کئی ایسی چیزیں اتنی مفید ترین ہیں۔ اسی کا ایک حوالہ دینا چاہتا ہوں کہ جو ایک معمولی سی چیز سیب کا استعمال انتہائی فائدہ مند، لیکن جو تذابیت اور معدے والے مریض ہیں ان کے لیے انتہائی نقصان دہ۔ پپیتا بہت فائدہ مند، لیکن وہ مریض جو السر کے مریض ہیں، جو السر کے گیسٹرائٹس کے مریض ہیں، کسی قسم کے معدے کی بیماریوں میں زخمی پوزیشن میں ہیں، ان کو اس سے احتیاط کرنا چاہیے۔ اس لیے فائدے کو فائدہ اٹھائیں اور نقصان سے بچنے کی کوشش کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم فائدے کی عزم میں اور اپنے چسکے کے چکر میں اس کا استعمال زیادہ بڑھا دیں اور اندر سے ہماری باڈی میں اس کا نقصان پہنچے۔ فائدہ مند ضرور لیکن احتیاط، فائدہ ضرور لیکن احتیاط۔ تو آج کا میرا پروگرام آپ لوگوں کے بھائیوں کے لیے اسی لیے مد نظر رکھتے کیا گیا ہے کہ آپ اس کا فائدہ ضرور اٹھائیں، لیکن ایک حد تک اٹھائیں۔ ایسے لوگ جن کو نکسیر آ جاتی ہے، بلڈ پریشر کے شکار رہتے ہیں، ان کو اس احتیاط کا استعمال کرنا چاہیے۔ معدے کے تذابیت والے مریضوں کو کم استعمال کرنا چاہیے۔ آپریشن ہونے والے مریضوں کو بیفور ٹائم اس کو بند کر دینا چاہیے۔ یہ بڑی ضروری ہے۔ بعض لوگوں کو معدے کی تخیر اور تذابیت کی وجہ سے خون کے پتلا ہونے کی سر کا دباؤ آ جاتا ہے، سر میں درد پیدا ہو جاتا ہے، تو ان کو بھی اس چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اس کو کم سے کم استعمال کریں لیکن ایک حد تک۔ ہر چیز کو بھی سوچا جائے، کوئی بھی چیز ایسی جو ہماری خوراک میں ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم کھانے کے لیے ہمارے لیے بہت مفید ترین ہے، لیکن مفید ترین کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم ان کا استعمال بیجا کر دیں، ان کو بے تکا استعمال کریں، اس سے نقصان پہنچتا ہے۔ تو اس لیے اپنے ہاتھ کو روکیں اور سمجھ لائیں۔ وہ لوگ جو کسی بھی معاملے کے اندر معدے کے زخم کے مریض ہیں، میں آپ کو بار بار بتانا چاہتا ہوں، جو ایسے مریض ہیں جن کو کوئی چوٹ لگ جاتی ہے، زخم ہو جاتے ہیں، وہ ان کا زخم نہ جڑ رہا ہو تو فوری طور پر وہ اس پہ ذہن میں رکھے کہ وہ ادرک کے استعمال کو کم کر دیں۔ تو یہ آج کا پروگرام میرے لیے آپ کے لیے بہت ضروری تھا، تو آپ کے علم میں لاؤں، اور آئندہ بھی ایسی چیزیں جو ہمارے استعمال میں ہیں جن کو ہم بہت کثرت سے استعمال کرتے ہیں اور یہ سنتے بھی ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں میسیج پہنچتا ہے کہ بہت فائدہ مند ہے۔ میں مانتا ہوں بہت فائدہ مند ہے، لیکن طریقہ اور اس کے مضر اثرات، طریقہ اور مضر اثرات اور لمٹ کہ خوراک کے اندر کس لمٹ کے اندر ہم نے اس کو لینا ہے، جس سے ہمیں مقدار میں آپ کسی اچھے طبیب سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ ہمیں ادرک کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے، ہم نے اس کا کعبہ استعمال کرنا ہے، ہم نے چٹنی میں استعمال کرنا ہے، یہ کتنی، اور تاکہ ہمیں اس کے نقصان نہ پہنچ سکے۔ تو یہ بہت ضروری چیز تھی، یہ آج کے آپ کے معلوماتی پروگرام میں نے آج کو بتائی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی مزید ایسی چیزیں جو ہمارے خوراک میں شامل ہیں اور جن کو ہم کثرت سے استعمال کر رہے ہیں اور کرتے جا رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں، تو میں آپ کے لیے علم میں لاؤں گا تاکہ آپ بالکل محفوظ ہو جائیں۔ اور میں آپ کے علم میں یہ لانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ تک یہ بات پہنچے کہ ہم نے خوراک میں کیا چیز استعمال کرنی ہے، کب کرنی ہے اور کس طرح کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ مزید پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔